أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب ترین وظیفہ عمل شہزادی کونین بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ سے لے کر آئی ہوں۔ ماں فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر سنڈے اتوار والے دن بعد نماز مغربین سے لے کے نصف شب تک کسی بھی وقت کر لینا ہے۔ 2 سے 3 منٹ کا یہ مختصر ترین وظیفہ عمل مومنین کی ہر بگڑی کو بنا دے گا، ان کی زندگی میں آسانیوں اور راحتوں کو پیدا کر دے گا، ان کی مشکلات کو ٹال دے گا۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اپنے وسیع و عریض خزانے سے مومنین کو اس قدر عطا کرے گا، اس قدر عنایت کرے گا کہ مومنین حیران رہ جائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کو کرنے کے بعد پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی ہر حاجت اور مراد آپ کو عطا کر دی جائے گی۔ یہ بے انتہا مجرب ترین وظیفہ عمل ہے آپ کے ہر ہم و غم کو دور کرنے کے لیے۔ بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو فقط آپ نے اس طرح سے پکارنا ہے، اس طرح سے فریاد کرنی ہے، خداوند متعال اس واسطے اور وسیلے کے ذریعے مانگی گئی دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرتا۔ برکات اور کمالات اس وظیفے و عمل کے اندر پوشیدہ ہیں، بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ یہ عمل، کیونکہ ہم خود بھی کرتے ہیں ہر مصیبت و پریشانی سے نکلنے کے لیے، کیونکہ یہ بے انتہا آسان و مجرب ترین وظیفہ و عمل ہے، بس انتہائی مشکل میں سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ سے توسل کیجئے، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، ہر مشکل حل ہوگی، ہر بند دروازہ کھل جائے گا اور رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ اتوار والے دن، سنڈے والے دن آپ نے بعد نماز مغربین سے لے کے نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے اور دونوں ہاتھوں کو آسمان کی جانب بلند کر کے فقط 9 مرتبہ آپ نے اس ذکر کو پڑھنا ہے، محمد اور آل محمد پر اول و آخر 9 مرتبہ 9 ٹائمز ہی، درود بھیجنے کے درمیان میں آپ نے 9 مرتبہ 9 ٹائمز ہی پڑھنا ہے، ہو فاطمہ، ہوا فاطر، ہو فاطمہ، ہوا فاطر، اس ذکر کو آپ نے 9 مرتبہ 9 ٹائمز پڑھ کے خداوند متعال کی بارگاہ میں زیر آسمان ہاتھوں کو بلند کر کے روتے ہوئے گڑگڑاتے ہوئے حق فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال صدقہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ اپنے وسیع و عریض خزانوں سے آپ کو بے پناہ نواز دے گا اور آپ کی ہر بلا، مصیبت، پریشانی، آفت و ناگہانیوں کو آپ کی زندگی سے دور کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین۔